کا حکم دیا، حالانکہ مجھے یہ قطعی نہیں معلوم تھا، یہ تو معلوم تھا کہ میں اچھا یہ دھوکے میں یہ راحت بھی دھوکا کھا گیا کہ میں 60 سال کا، ابھی میں 59 سال کا ہوں، 1 سال باقی ہے، تو اگلے سال انشاءاللہ زندہ رہے، بچ گئے اگر تو۔ تو بہرحال یہ کہ جیسے ہی انہوں نے کہا کہ یہاں رکھ دے مائک، تو مجھے ابھی پچھلے دن میں نے ایک شعر کہا کہ کہیں بھی رکھ دیں اب کیا ہے، مطلب یہ ہے کہ میں اپنے آپ کو اتنا سمیٹ سکتا ہوں، میں اپنے آپ کو اتنا سمیٹ سکتا، کہیں بھی قبر بنا دو میں لیٹ سکتا ہوں، میں اپنے آپ کو اتنا سمیٹ سکتا ہوں، کہیں بھی قبر بنا دو میں لیٹ سکتا ہوں۔ جہاں جہاں سے شعر یاد آ رہا ہے سماعت فرمائیے۔ ایک بار پھر سے مٹی کی صورت کرو مجھے، ایک بار پھر سے مٹی کی صورت کرو مجھے، عزت کے ساتھ دنیا سے رخصت کرو مجھے، ایک بار پھر سے مٹی کی صورت کرو مجھے، عزت کے ساتھ دنیا سے رخصت کرو مجھے، تم نے تو خود کہانی کو رنگین کر دیا، تم نے تو خود کہانی کو رنگین کر دیا، پانی نے کب کہا تھا کہ شربت کرو مجھے، تم نے تو خود کہانی کو رنگین کر دیا، پانی نے کب کہا تھا کہ شربت کرو مجھے، جنت پکارتی ہے کہ میں ہوں تیرے لیے، جنت پکارتی ہے کہ میں ہوں تیرے لیے، دنیا گلے پڑی ہے کہ جنت کرو مجھے، دنیا جنت پکارتی ہے کہ میں ہوں تیرے لیے، دنیا گلے پڑی ہے کہ جنت کرو مجھے۔ ایک مطلب یہ ہے کہ بڑی کڑواہٹیں ہیں اس لیے ایسا نہیں ہوتا، بڑی کڑواہٹیں ہیں اس لیے ایسا نہیں ہوتا، شکر کھاتا چلا جاتا ہوں وہ میٹھا نہیں ہوتا، بڑی کڑواہٹیں ہیں، بڑی کڑواہٹیں ہیں اس لیے ایسا نہیں ہوتا، شکر کھاتا چلا جاتا ہوں وہ میٹھا نہیں ہوتا، دوا کی طرح کھاتے جائیے گالی بزرگوں کی، کیا کہنے، دوا کی طرح کھاتے جائیے گالی بزرگوں کی، جو اچھے پھل ہیں ان کا ذائقہ اچھا نہیں ہوتا، دوا کی طرح کھاتے جائیے گالی بزرگوں کی، دوا کی طرح کھاتے جائیے گالی بزرگوں کی، جو اچھے پھل ہیں ان کا ذائقہ اچھا نہیں ہوتا۔ اور شعر یہ ہے کہ ہماری بے رخی کی دین ہے بازار کی زینت، کیا کہنا، ہماری بے رخی کی دین ہے بازار کی زینت، اگر ہم میں وفا ہوتی تو یہ کوٹھا نہیں ہوتا، ہماری بے رخی کی دین ہے بازار کی زینت، اگر ہم میں وفا ہوتی تو یہ کوٹھا نہیں ہوتا، ہماری بے رخی کی دین ہے بازار کی زینت، اگر ہم میں وفا ہوتی تو یہ کوٹھا نہیں ہوتا، نہ دل چاہے نہ دل راضی نہ وہ راضی تو کاہے کی عبادت ہے، نہ دل راضی نہ وہ راضی تو کاہے کی عبادت ہے، کیے جاتا ہوں میں سجدہ مگر سجدہ نہیں ہوتا، نہ دل راضی نہ وہ راضی تو کاہے کی عبادت ہے، نہ دل راضی نہ وہ راضی تو کاہے کی عبادت ہے، کیے جاتا ہوں میں سجدہ مگر سجدہ نہیں ہوتا، فقیروں کی یہ بستی ہے فراوانی نہیں ہوگی، فقیروں کی یہ بستی ہے فراوانی نہیں ہوگی، مگر جب تک رہو گے ہاں پریشانی نہیں ہوگی، فقیروں کی یہ بستی ہے فراوانی نہیں ہوگی، مگر جب تک رہو گے ہاں پریشانی نہیں ہوگی، میں اب آنگن میں سو جاتا ہوں کمرے میں نہیں سوتا، میں اب آنگن میں سو جاتا ہوں کمرے میں نہیں سوتا، میرے بچوں کو اب اتنی پریشانی نہیں ہوتی، میں اب آنگن میں سو جاتا ہوں کمرے میں نہیں سوتا، میں